अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक की बिडेरा पर खुश आमदीद। आज इसराइल हमास जंग का 5वां रोज है और ये जंग उस वक्त स्टार्ट हुई थी जिस वक्त हमास की तरफ से सैकड़ों मिसाइल जो हैं वो इसराइल पर फायर किए गए थे और इसराइल के बहुत से लोग, उनमें सिविलियन भी शामिल थे और फौजी जर्नैल भी शामिल थे, उनको होस्टेज हमास ने बना लिया था। और ये हमास की तरफ से इस कदर शदीद हमला था कि इसने पूरी दुनिया को हलाक कर रख दिया। और वहीं पर इसराइल की तरफ से जो कहा जा रहा था कि वो एक जो है सिक्योरिटी के हवाले से महफूज और मजबूत रियासत बन चुकी है, वो तमाम बातें जो हैं वो दावे गलत साबित हुए। और वहीं पर इसराइल जो दावा करता रहा था कि उसके पास आयरन डोम टेक्नोलॉजी है, जिसकी वजह से उसके किसी शहर या उसके किसी भी तनसीबात को जो है बाहर से कोई मिसाइल जो है वो निशाना नहीं बना सकता। ये सब बातें हमास ने गलत साबित कर दी। और भाई बाकायदा तौर पर जिस वक्त हमास की तरफ से हमला किया गया, हमले के बाद इसराइल की तरफ से भी रिएक्शन आया और इसराइल ने फिल वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ अभी तक सिर्फ फजाई स्ट्राइक जारी रखी हुई है और जिसको आयरन सोर्ड का नाम दिया गया है। जबकि दूसरी जानिब इसराइल ने गजा का मुहासरा कर रखा है और इसराइल ने बाकायदा तौर पर वार्निंग जारी की है कि तमाम लोग गजा के जो आम शहरी हैं वो गजा को छोड़ दें। और दूसरी जानिब गजा की जो इसराइल ने है नाकाबंदी भी मुकम्मल तौर पर कर रखी है, ना ही कोई फ्यूल लेकर जा सकता है, ना पानी, ना गैस, ना बिजली, मुकम्मल तौर पर जो है गजा की नाकाबंदी है। अब इस दौरान इसराइल की तरफ से शदीद तरीन बमबारी की गई है। लाजमी बात है हमास ने हमला किया, वहां से भी रिएक्शन आना था। अब आप किसी को पत्थर मारे तो लाजमी बात है पत्थर का जवाब, और नहीं तो कम से कम पत्थर तो वापसी पे आपको लगेगा। तो ऐसे ही वहां से रिएक्शन आ रहा है। अब भाई इन 5 रोज के दौरान लाजमी बात है कि हमास के पास कोई एयर टेक्नोलॉजी नहीं है। कोई चंद एक ड्रोन मौजूद भी हैं लेकिन वो इस काबिल नहीं है कि वो इसराइल का मुकाबला कर सके। अब भाई इन 5 रोज के दौरान इसराइल ने मुकम्मल तौर पर बमबारी करके गजा को जो है वो नक्शा ही तब्दील कर दिया है। जबकि दूसरी जानब अब हमास ने पेशकश कर दी है कि जो है हमास इसराइल के साथ जंग बंदी के लिए तैयार है। साथ में हमास ने एक धमकी भी दी है कि अगर इसराइल ने गजा पर आम शहरियों पर बमबारी बंद ना की तो वो तूफान मिसाइल जो है फायर कर देंगे। अब सबसे पहली बात तो ये है कि गजा की जो आम लोग मारे जा रहे हैं, तो ये हमास को बहुत पहले सोचना चाहिए था कि उनकी वजह से या उनके जो स्ट्राइक है हमास का या दीगर जो फलस्तीन में तंजीमें मौजूद हैं, मिलिटेंट तंजीमें मौजूद हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि ये फलस्तीनियों की बात है, हालांकि ऐसा नहीं है। आप जाकर वहां पर देखें तो भाई फलस्तीनी तो आम फलस्तीनी इसराइल में काम करने भी जाते हैं। गजा से सैकड़ों लोग बल्कि लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो इसराइल के अंदर काम करते हैं। अब जहां तक ये जंग की बात है, हमास हो गई या दीगर वहां पर मौजूद तंजीमें हैं, वो बेसिकली चंद जो है बैरूनी एजेंडे के तहत काम करने वाले लोगों पर मुश्तमिल है। जहां तक इस्माइल हानिया का ताल्लुक है तो भाई इस्माइल हानिया की जो फैमिली मेंबरान है, उसकी खानदान के लोग, उसकी सिस्टर जो है, उनके घर इसराइल के अंदर है। तो अब ये जो इस हमास कहता है कि हमें आज़ादी चाहिए या हम बदला ले रहे हैं, तो भाई अब जब आपने जंग छिड़ी है तो अब पीछे क्यों हट रहे हैं? क्या आपने अपने अहदाफ मुकम्मल कर लिए या फिर आप गजा के अंदर क्यों छुप कर बैठे? आप बाहर निकल कर क्यों नहीं वार कर रहे, लड़ रहे? या आप जो है गजा के अंदर अब ढाल तो आम शहरियों की लेकर बैठे। आम शहरियों की ढाल में अब लाजमी बात है जो एयर स्ट्राइक होती है या जो तजारा होता है उसने बम गिराना है और चला जाना है। उसका तो नीचे क्या कुछ होना है, ये तो बम गिराने वाले को भी
نہیں معلوم ہوتا کہ وہ کتنی تباہی کرے گا، اور نہ ہی گولی دیکھتی ہے، گولی تو اندھی ہوتی ہے، اسے تو نہیں معلوم کہ یہ جو ہے دشمن ہے یا یہ دوست ہے، یہ عام شہری ہے یا یہ جو ہے جنگ کر رہا ہے، یہ تو گولی کو نہیں معلوم ہوتا۔ یہ تو اب حماس کو بہت پہلے سوچ لینا چاہیے تھا۔ اب حماس نے چونکہ جنگ چھیڑی ہے، اور ایسے لگ رہا تھا اس وقت میں جنگ چھیڑی ہے جب کہ معاملات فلسطین ریاست کا معاملہ کسی نہ کسی صورت میں حل ہونے جا رہا تھا، اور سعودی عربیہ اس معاملے پر کوشش کر رہی تھی، لیکن سعودی عرب کا جو معاہدہ ہونے والا تھا اس کو سبوتاژ کیا گیا، کیونکہ اگر سعودی عرب کے ذریعے فلسطین کو آزادی مل جاتی یا فلسطین کا معاملہ حل ہو جاتا تو لازمی بات ہے دیگر جو ممالک تھے یا جو وہاں پر اپنی جنگ لڑتے ہیں حماس کے ذریعے، تو ان کا معاملہ ختم ہو جانا تھا۔ دوسری جانب حماس کو بھی اپنی روزی روٹی کی فکر ہے بھائی، کہ جب کبھی ڈالر کم ہوئے تو شرلی چھوڑ دو، اور شرلی کے بعد پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ تو یہی کچھ اب حماس نے کیا۔ اب حماس کے پاس یہ سارا کچھ، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جس طرح انہوں نے اسرائیل کی ریاست کو ایک دفعہ ہلا کر، اسرائیل کی کیا، جیسے کہ میں نے کہا پورے مغرب کو ہلا کر رکھ دیا۔ تو بھائی یہ ٹیکنالوجی، یہ سارا کچھ کہاں سے آیا؟ اور اب حماس نے ایک اور جو کہا ہے کہ طوفان میزائل فائر کیا جائے گا۔ بھائی طوفان میزائل کی اگر دیکھا جائے، حماس کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے، اب ان کے پاس موجود ہے یا نہیں ہے، لیکن انہوں نے چونکہ دعویٰ کیا ہے اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اسرائیل کو وارننگ دی ہے کہ اگر انہوں نے جنگ بند نہ کی تو وہ فائر کر دیں گے جو ہے طوفان میزائل۔ تو اب بھائی طوفان میزائل کی اپنی ایک بہت بڑی کہانی ہے، لیکن طوفان میزائل تو بھائی ایرانیوں کے پاس موجود ہے، اور اس کو ایران الیکٹرانکس انڈسٹری نے جو ہے وہ بنایا ہے۔ تو یہ وہاں پر کیا کر رہا ہے حماس کے پاس؟ تو لازمی بات ہے کہیں نہ کہیں سے یہ کڑیاں جوڑ رہے ہیں، یہ کہیں نہ کہیں سے ایران اپنا بدلہ حماس کے ذریعے جو ہے اسرائیل سے لے رہا ہے، اور مر کون رہا ہے بیچ میں؟ غریب فلسطینی۔ صورتحال یہ ہے فلسطین کی بھائی کہ وہاں پر فلسطین کے اندر جو ہے مکمل طور پر تباہی ہو چکی ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا ہے فلسطین کے اندر وہ غزہ کا جو ہے نقشہ بھی تبدیل ہو چکا ہے، اتنی بمباری ہوئی ہے۔ اور اب اگر جنگ بندی ہو بھی جاتی ہے تو جو غزہ پورا تباہ ہو گیا ہے، جو عام لوگ اس جنگ کی وجہ سے، چند مفاد پرست لوگوں کی وجہ سے جو لوگ مارے گئے ہیں، ان کا کون ذمہ دار ہوگا؟ ہم کہتے ہیں کہ فلسطین کو آزادی ملے، فلسطین اپنی جنگ لڑے، لیکن فلسطین کے عام لوگ کیوں نہیں اپنی جنگ لڑ رہے؟ فلسطین کے لوگ جو ہے وہ خود، جو وہاں پر جو گروپ ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ یا ایک ٹیبل پر وہ خود بیٹھنے کو تیار نہیں۔ ابھی حماس جو ہے وہ الفتح کے ساتھ یا پی ایل او کے ساتھ نہیں بیٹھے گا، حماس حزب اللہ کے ساتھ نہیں بیٹھے گا، خود یہ جو ہیں ان کے آپس کے مفادات ہیں جو کہ ان کو اکٹھا نہیں ہونے دے رہے، اور بیچ میں مرتا کون ہے؟ عام فلسطینی، عام بچے۔ اب یہ تو عام سی تعداد آ رہی ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ سینکڑوں جو ہیں وہاں پر بچے مارے گئے ہیں، یا بچے جو ہے وہ اسرائیل کے حملے سے جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، ہزاروں شہری فلسطینی شہید ہوئے ہیں۔ تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ لازمی بات ہے وہی ہے جس نے جنگ کی ابتدا کی اور اب کہہ رہا ہے کہ وہ جنگ بندی کی وہ پیشکش بھی کر رہا ہے۔ پھر کیا اب فلسطین کو آزادی مل چکی ہے؟ ہرگز نہیں۔ ابھی بھی فلسطین جو ہے اسرائیل مزید بڑھ رہا ہے، اور اب تو ایسے لگ رہا ہے کہ غزہ بھی آنے والے وقت میں، چونکہ غزہ کا اسرائیل نے نقشہ تبدیل کر دیا اور ابھی زمینی آپریشن شروع نہیں کیا۔ زمینی آپریشن کے بعد یہی کہا جا رہا ہے کہ غزہ بھی
اسرائیل کے ہاتھ میں چلا جائے گا۔ جیسا کہ شروع سے اسرائیل ایک چھوٹی سی ریاست تھی، جب بھی جنگ ہوئی اسرائیل کے ساتھ، اسرائیل بڑھتا ہی گیا۔ فی الوقت اتنا ہی کافی۔ ولاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔